أحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء سرورکہ کے مالک و مولا تجھے سرور کہوں کے مالک و مولا کہوں تجھے باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے باغ خلیل کا زیبا کہوں تجھے اللہ تیرے جسم منور کی تابش اللہ تجلا کہوں تجھے اے جانے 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 تجلا کہوں تجھے اے جانے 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 تجلا کہوں تجھے اپنے آف کا سامان کروں شاہ مجرم ہوں اپنے آف کا سامان کروں شاہ یعنی شفیع روز جزا کا کہوں تجھے یعنی شفیع روزے جزا کا کہوں تجھے تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہیں بری تیرے میں کیا کیا کہوں تجھے حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منبر في البيت والحرم
شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الغلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله حيراه من الشاه میں کیا کیا کہوں تجھے اور کہنے گی سب کچھ ان کے ثنا خاں کی خاموشی چپ ہو رہا ہے کہہ کے میں کیا کیا کہوں تجھے لیکن رضا نے خط میں سخلص پہ کر دیا خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے سرور کہوں کے مالک و مولا کہوں تجھے باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے